बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं और आज हम बात करेंगे सानिया मिर्ज़ा की तलाक, शुएब मलिक और सना जावेद की शादी के हवाले से जो खबर चल रही थी उसमें कुछ नई डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करनी है। आज की वीडियो में वो आपके साथ शेयर करेंगे और साथ ही शुएब मलिक का एक इंटरव्यू आपको मैं सुनाऊँगा, जिसमें शुएब मलिक जो है वो इज़हान के हवाले से, जो उनका बेटा है, उसके हवाले से बात कर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि किस तरह वो उसके लिए टाइम निकालते हैं, कौन सा ऐसा मामला था या कौन सा ऐसा वाक़या था जिसको लेकर शुएब ये सोचता है कि अगर उसको एक बार फिर मौका मिले तो उसका वो पछतावा है कि उसने ऐसा क्यों किया था। और वो कहता है कि जी अगर एक बार फिर मौका मिले तो मैं चाहता हूँ कि मैं उस वक्त को पीछे ले जाऊँ। ये सारी बातें मैं आपको, उसका एक इंटरव्यू है, उसका एक क्लिप भी सुनाऊंगा, लेकिन इस हवाले से जो डेवलपमेंट्स हैं वो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा कि किस तरह शुएब और सानिया की तलाक को लेकर जो है इसके ऊपर बात की जा रही है और इसमें हकीकत क्या थी जो शुएब के घर वालों की तरफ से, उसके ब्रदर इन लॉ की तरफ से और बाकी लोगों की तरफ से जो इस शादी के ऊपर जो रिएक्शन आया है उसके हवाले से। और आज तक शुएब मलिक जो है, ज़ाहिर है ये तलाक जो सानिया मिर्ज़ा से थी वो बाकायदा अनाउंस हो गई है, आज तक शुएब मलिक इस तलाक के ऊपर खामोश क्यों था, उसकी क्या वजूहात थी, कुछ चीज़ें मुझे पता चली हैं, तो आज जो है वो आपकी खिदमत में रखेंगे। आपसे दरख्वास्त कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करें और अपना फीडबैक जो है वो कमेंट्स की सूरत में या मैसेजेस की सूरत में ज़रूर दिया करें। बहरहाल जी, पहले तो आपको पता है कि जी अब बाकायदा तौर पे ये बात ज़बान ज़द-ए-आम हो गई है कि जी शुएब की शादी हो गई, सानिया मिर्ज़ा से तलाक की तस्दीक हो गई, सना जावेद से शादी हो गई, लेकिन सना जावेद की उमैर जसवाल से तलाक की अभी तक कोई मतलब उस तरह की चीज़ ना उमैर की तरफ से ना सना जावेद की तरफ से सामने आई है। इस वजह से उसके ऊपर अभी जो है वो एक एक मुबहम या एक मुअम्मा आप उसको कह सकते हैं, उस तरह की सूरत हाल है। बहरहाल जो सानिया मिर्ज़ा से तलाक है जी वो कन्फर्म हो चुकी है और सानिया मिर्ज़ा से तलाक की जो मज़ीद डिटेल सामने आई हैं वो यही है। एक तो खुला जो बाकायदा सानिया के वालिद ने अनाउंस कर दी थी, लेकिन उसके साथ-साथ कुछ शराइत हैं और वो शराइत जो है उनमें सबसे जो बड़ी शर्त है, जिसको मेरे ख़्याल से आगे चल के जो मैं आपको क्लिप सुनाने वाला हूँ, उसमें शुएब ने किसी हद तक इसका ज़िक्र भी कर दिया था। बट ये है कि जो सबसे बड़ी शर्त है वो यही है कि जी जो बच्चा है इज़हान, वो वालिदा के पास यानी सानिया मिर्ज़ा के पास रहेगा और वही उसकी परवरिश करेंगे। लेकिन इस दोनों का बच्चे का जो ख़र्चा है या आप कह सकते हैं कि बच्चे के जो जितने भी मामलात हैं वो दोनों मिल-जुल कर इनको तय करेंगे, मिल-जुल कर और दोनों का डिसीजन होगा। लेकिन बच्चा जो है वो सानिया के पास ही रहेगा और इस बात पे बाकायदा तौर पे जो है वो इन दोनों की एग्रीमेंट हुआ है, सानिया का और शुएब का। अच्छा, अब इसके अलावा एक चीज़ और है, क्लिप सुनाने से पहले वो आपको बता दूँ, वो ये है कि जी एक कुछ चीज़ें ऐसे सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद हैं और जिनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि जो शुएब मलिक की फैमिली वाले हैं वो झूठ बोल रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि जी उनको जो है इल्म नहीं था और वो नहीं चाहते थे कि शुएब मलिक तलाक दे और वो सना जावेद से शादी करे और सानिया मिर्ज़ा को तलाक दे, इसके लिए उसके घर वाले रेडी नहीं थे। तो इस हवाले से जो है अभी जितने भी खबरें चल रही हैं उनकी फ़िलहाल जो है, जो फैमिली वालों से जितने सहाफ़ी दोस्तों की बात हुई है, अभी तक फैमिली वाले उस चीज़ के ऊपर डटे हुए हैं कि जी वाक़ई हमें नहीं पता था और हम सना जावेद वाली शादी में ना तो शरीक हुए हैं और ना हम इसकी फ़ेवर में थे कि शुएब मलिक जो है वो सना जावेद से शादी करे। अगर हमें पता होता कि वो सानिया मिर्ज़ा को तलाक दे रहा है या देने जा रहा है, पता तो था, लेकिन वो कहते हैं कि अगर ये पता होता कि जी इस तरह का मामला मज़ीद आगे बढ़ सकता है तो हम इसको पहले भी कोशिश कर चुके हैं, बाद में भी रोकते। अभी तक जो है वो इस चीज़ पर कायम है और वो कहते हैं कि जी ऐसी ही बात है। अच्छा, अब आपको वो इंटरव्यू जो है, शुएब का एक इंटरव्यू फिर एक बार फिर वायरल हो रहा है। जैसे आपको पता है, कल मैंने आपको बताया कि वसीम बादामी का जो है और जैसे फ़हद मुस्तफ़ा के किरदार के हवाले से बात हो रही है और वसीम बादामी ने जो है अपने एक टीवी प्रोग्राम में जो है बाकायदा तौर पे ये कह दिया था, मुखातिब करके इनडायरेक्टली सानिया मिर्ज़ा को कि जी आप ये चेक करें कि शुएब जो है यो पाकिस्तान फ़हद मुस्तफ़ा के जीतो पाकिस्तान में आया था या कुछ और भी जीत कर वापस गया, ज़रा चेक करें। वसीम की बात को उस वक्त लाइट लिया गया था, लेकिन दरअसल वसीम की बात जो है वो मुझे लगता है इत्तलात के ऊपर मबनी थी और उसको ये इत्तलात थी कि ऐसा कोई मामला है। ज़ाहिर है ये सारे उधरी
کیونکہ میں جو ہے وسیم کی ٹیم کا حصہ رہا ہوں، تو مجھے پتہ ہے کہ وہاں پہ جب جی تو پاکستان ہو رہا تھا، یہ رمضان ٹرانسمیشن ہو رہی ہے، تو یہ سارے اکٹھے ہی بیٹھتے ہیں اور اکٹھے ہی ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے وسیم کو اس چیز کی انفارمیشن یقیناً ہوگی، اس لیے اس نے یہ بات کی تھی۔ اچھا، اب جو شعیب ہے، شعیب سے ایک انٹرویو میں پوچھا گیا، اور انٹرویو میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ جی آپ کا جو سب سے مشکل ٹائم تھا، یا آپ جو سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ کون سا تھا، تو اس کے اوپر شعیب نے کیا جواب دیا، اور ساتھ میں بچے کے لیے ماں باپ دونوں کی جو ضرورت ہے اس کے اوپر شعیب نے ایک انٹرویو میں ایک بات کی تھی، جس کا ابھی کی جو جتنی بھی ایپیسوڈ ہو رہی ہے یہ ثانیہ مرزا اور شعیب والی، طلاق والی، اس سے بڑا گہرا تعلق ہے اور وہ کل سے بڑا وائرل ہو رہا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں آپ پہلے وہ کلپ دیکھیں، سنیں تھوڑا سا، پھر اس کے بعد جو ہے مزید اس کے اوپر تھوڑی سی بات بھی کریں گے۔ تو آپ یہ سنیں، شعیب سے جب پوچھا گیا کہ جی وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے، تو انہوں نے کیا کہا، پھر آگے اس پہ بات کرتے ہیں۔ آپ نے مجھ سے کیا ہے، بہت ساری جگہ پہ نا ایسا ہوتا ہے، اگر آپ کسی کپل سے پوچھیں گے نا تو وہ آپ کو بولیں گے کہ جب فرسٹ بیبی ہوتا ہے تو ڈیفیکلٹیز زیادہ ہوتی ہیں کہ اس کو کیسے مینیج کرنا ہے، لیکن جب سیکنڈ ہوتا ہے تو وہ ایزی ہو جاتا ہے۔ وہ سیکنڈ اس لیے ایزی ہو جاتا ہے بچے کو لک آفٹر کرنا، کیونکہ آپ یوز ٹو ہو جاتے ہیں۔ فرسٹ والا بچہ آپ کو یوز ٹو کر دیتا ہے، یہ ہے ایسے۔ ہاں، کووڈ بیچ میں آیا، they were stuck in India, I was stuck in Pakistan, we couldn't travel to Dubai، تو ٹائم نہیں میں اس کے ساتھ اسپینڈ کر پایا اتنا۔ لیکن بینگ اے فادر، اگر وہی 2.5-3 سال پیچھے چلے جائیں، اللہ نہ کرے کووڈ دوبارہ آئے یا کبھی بھی آئے، تو میں اس چیز کو چینج کرنے کی کوشش کروں گا۔ میں سم ہاؤ میں کوئی ایسا وے آؤٹ نکالوں گا جہاں پہ میں بچے کے ساتھ جو ہے ٹائم اسپینڈ کر سکوں۔ اور میرا یہ ماننا ہے، جو کہ میں نے دیکھا بھی ہے ہمارے اس میں، کہ بہت ارلی ڈیز میں ضرور ماں کی ضرورت ہوتی ہے بچے کو، کیونکہ وہ جاتا ہی ماں کے پاس ہے، لیکن جب وہ تھوڑا انٹریکٹ کرنا شروع کر دے تو باپ زیادہ ضروری ہے۔ اسی لیے میں نے یہ کوشچن ہی پوچھا جی۔ تو وہ اب یہ ہے کہ I'm making sure کہ جب بھی مجھے ٹائم ملتا ہے، بلکہ اب میں ٹائم نکالتا ہوں۔ آپ نے سن لیا جی، شعیب جو ہے وہ اس حوالے سے آئی تھنک کہ حالانکہ انٹرویو جو ہے یہ پرانا ہے تھوڑا سا، لیکن میرا خیال سے اس وقت تک بھی حالات اس طرح ہو چکے تھے یا اس طرح کے معاملات تھے کہ شعیب کو یہ واضح تھا کہ شاید اس کی آنے والی جو زندگی ہے اس میں ثانیہ اور اس کے تعلقات شاید اس نہج پہ جا سکتے ہیں، یا ایسا ان کو کوئی فیصلہ کرنا پڑ سکتا ہے، یا شاید وہ کوئی فیصلہ ایسا کر چکے تھے ذہنی طور پہ ان کو، ٹھیک ہے ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوئے تھے، لیکن شاید وہ ذہنی طور پہ ایک دوسرے کے ساتھ ضرور تھے، لیکن شاید وہ الگ ہونے جا رہے تھے، اس وجہ سے انہوں نے یہ ساری بات کی تھی۔ بہرحال یہ چیزیں چل رہی ہیں اور ان کو لے کر جو ہے مزید بھی کچھ انفارمیشن اور کچھ چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں۔ کوشش ہوگی انشاءاللہ جو بھی اس حوالے سے یا مزید جو خبریں ہیں ان کے حوالے سے جو بھی چیزیں سامنے آئیں گی وہ آپ کے ساتھ اسی طرح شیئر کیا کریں گے۔ آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھا کریں اور آپ سب کے لیے دعا کیا کریں، اللہ پاکستان کامیاب ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، اللہ سب کو جو ہے اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اور خاص کر جو ہے وہ اچھا کچھ مجھے ذہن میں آ گئی ایک چیز، میں نے کہا ویڈیو کے آخر پہ اس کا ذکر کر دوں آپ سے ضرور، کہ کچھ لوگ جو ہے وہ اس کو تھوڑا اسلامک اس میں بھی، میں کیونکہ کمنٹس پڑھتا ہوں تو کمنٹس میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کے حوالے سے بندہ، کیونکہ یہ بڑے حساس معاملات ہوتے ہیں، ان پہ بات کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے ظاہر ہے۔ تو کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ جی شعیب نے اچھا کیا ہے اور وہ اس کا حق تھا اور وہ دوسری تیسری شادی کر سکتا ہے، اور ثانیہ کو یہ جو ہے الگ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور یہ ہر کسی کی اپنی فیلنگز ہیں، اور ظاہر ہے پورے میں تو کیونکہ سیدھی سی بات ہے، یہ جو جب ان کی شادی بھی ہوئی تھی، میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اور جب ان کی طلاق بھی ہوئی تو یہ بہت بڑا پاکستان اور بھارت میں اسپیشلی، پوری دنیا میں تو شاید اس پہ تھوڑی بہت بات ہو رہی ہے جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، بٹ پاکستان اور بھارت میں بڑا ڈسکس ہو رہا ہے اور اس کے اوپر ہر طرح سے بات کی جا رہی ہے۔ بھارتی اپنے انداز سے بات کر رہے ہیں، وہ تھوڑا سا اور طرح کا رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اس کو، لیکن پاکستان میں اس کے اوپر جو ہے اچھا ایک وہ مطلب ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے، اور اس کو لے کر جو ہے لوگ واقعی مطلب لوگوں کے دلوں میں یہ ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، مطلب اس شادی پہ پاکستانی اسپیشلی بہت زیادہ خوش تھے، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں، اور یہ ایک اچھی بات ہے جو میرے خیال سے اپریشیٹ کرنے والی ہے، کہ لوگ گھر ٹوٹنے پہ خوش نہیں ہوتے بلکہ اس پہ افسوس کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ برا ہوا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور والدین جو ہے دونوں ان کو بچوں کے ساتھ ہی رہنا چاہیے اور بچوں کو اپنے والدین کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے۔ یہ بڑی اچھی تھی، میں نے کہا میرے ذہن میں آ گیا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اللہ پاکستان کامیاب ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے۔
ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔